अस्सलाम वालेकुम। अगर आपकी उम्र 30 साल के करीब पहुंच चुकी है या इससे आगे निकल गई है तो एक बात हमेशा जहन में रखें कि इस उम्र के बाद जिस्म में आने वाली तब्दीलियां अचानक सामने नहीं आती। ये अमल बहुत आहिस्तगी से शुरू होता है और वक्त गुजरने के साथ ज़्यादा वाज़ेह महसूस होने लगता है। इंसान का जिस्म एक नहायत पेचीदा और हैरत अंगेज़ निज़ाम है जो मुनासिब खुराक, मुसलसल हरकत और अच्छी देखभाल की बदौलत अपनी बेहतरीन हालत में रहता है। लेकिन जब इंसान अपनी सेहत पर तवज्जो कम करना शुरू कर देता है, जिस्मानी सरगर्मियाँ महदूद हो जाती हैं और खुराक मतवाज़न नहीं रहती, तो जिस्म की कारकर्दगी में आहिस्ता आहिस्ता कमी आने लगती है। यही वजह है कि 30 साल के बाद बहुत से लोग अपने अंदर वो ताकत, चुस्ती और तवानाई महसूस नहीं करते जो पहले हुआ करती थी। सबसे पहले जो तब्दीली नुमायाँ होती है वो पट्ठों में कमी की सूरत में सामने आती है। अगर इंसान बाकायदगी से वर्जिश ना करे या जिस्मानी हरकत कम हो जाए तो जिस्म के पट्ठे आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होने लगते हैं। पहले जो काम आसान लगते थे वो मुश्किल महसूस होने लगते हैं। ताकत में कमी आने लगती है, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए सांस जल्द फूलने लगता है और थकन मामूल से ज़्यादा महसूस होती है। इंसान थोड़ा सा काम करके भी थकावट महसूस करने लगता है। रोज़मर्रा के काम जैसे वज़न उठाना, ज़्यादा देर खड़े रहना या तेज़ चलना भी पहले की निस्बत मुश्किल महसूस होने लगता है। यही वजह है कि वर्जिश को ज़िंदगी का हिस्सा बनाना बेहद ज़रूरी होता है ताकि जिस्मानी ताकत बरकरार रह सके। इसके साथ साथ जिस्म के वो हिस्से जिन्हें हम कनेक्टिव टिश्यूज़ कहते हैं, इनमें भी तब्दीली आना शुरू हो जाती है। ये हिस्से जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा और जोड़ों को सहारा देते हैं। वक्त गुजरने के साथ इनमें सख्ती आने लगती है जिसकी वजह से जिस्म में अकड़ाव पैदा होने लगता है। बाज़ लोगों को सुबह उठते वक्त जिस्म भारी महसूस होता है, हाथ पाँव में खिंचाव महसूस होता है और हरकत में पहले जैसी आसानी बाकी नहीं रहती। जोड़ों में दर्द या सख्ती भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ सकती है। अगर इंसान अपनी जिस्मानी सरगर्मियाँ मज़ीद कम कर दे तो ये मसाइल ज़्यादा नुमायाँ हो जाते हैं। यही वजह है कि उम्र बढ़ने के साथ जिस्म को हरकत में रखना पहले से भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। वक्त के साथ जिस्म के जोड़ों में मौजूद कार्टिलेज भी मुतासर हो सकती है। ये वो नरम हिस्सा होता है जो हड्डियों को आपस में रगड़ खाने से बचाता है। जब इसकी मोटाई कम होने लगती है तो जोड़ों में दर्द, खिंचाव और हरकत में दुश्वारी महसूस हो सकती है। इसी तरह रीढ़ की हड्डी में मौजूद डिस्कस में नमी कमी होने लगती है जिसकी वजह से कमर दर्द की शिकायत पैदा हो सकती है। बहुत से लोग 30 साल के बाद मुसलसल बैठने, गलत अंदाज में सोने या जिस्मानी कमज़ोरी की वजह से कमर दर्द महसूस करते हैं। जिस्म की लचक भी पहले जैसी नहीं रहती। झुकने, उठने, बैठने या तेज़ी से हरकत करने में दिक्कत महसूस हो सकती है। अगर इस मरहले पर इंसान वर्जिश, स्ट्रेचिंग और मुनासिब जिस्मानी हरकत को अपनी आदत बना ले तो उन मसाइल में काफ़ी हद तक कमी लाई जा सकती है। हड्डियाँ भी उम्र के साथ मुतासर होने लगती हैं। अगर जिस्म को मुनासिब मिक़दार में कैल्शियम, विटामिन डी और जिस्मानी सरगर्मी ना मिले तो हड्डियों की मजबूती कम होने लगती है। हड्डियाँ पहले की निस्बत ज़्यादा हसास और कमज़ोर हो सकती हैं। बाज़ औक़ात मामूली चोट भी तकलीफ़ का बाइस बन जाती है। ख़ास तौर पर ख़वातीन में उम्र के साथ हड्डियों की कमज़ोरी का ख़तरा ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर इंसान सूरज की रोशनी कम ले, दूध या कैल्शियम वाली ग़िज़ाओं का इस्तेमाल ना करे और मुसलसल सुस्ती इख्तियार करे तो हड्डियाँ मज़ीद कमज़ोर हो सकती हैं। यही वजह है कि मतवाज़न ग़िज़ा, जिस्मानी हरकत दोनों बेहद अहम हैं। दिल और खून की नालियाँ भी उम्र के असरात से महफूज नहीं रहती। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है खून की नालियों की लचक कम होने लगती है। इसकी वजह से खून की रवानी पर दबाव पड़ सकता है
اور دل کو خون پمپ کرنے کے لیے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ اگر اس کے ساتھ غیر صحت بخش غذا، ذہنی دباؤ اور ورزش کی کمی بھی شامل ہو جائے تو دل کی بیماریوں کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ بہت سے لوگ اس عمر میں بلڈ پریشر، کولیسٹرول یا تھکن جیسی علامات محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر انسان وقت پر احتیاط کرے، چکنائی کم استعمال کرے، واک کرے اور ذہنی سکون برقرار رکھے تو دل کو کافی حد تک صحت مند رکھا جا سکتا ہے۔ صرف جسم ہی نہیں بلکہ دماغ بھی عمر کے ساتھ بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ یادداشت میں معمولی فرق محسوس ہو سکتا ہے، بعض اوقات انسان چھوٹی چھوٹی باتیں بھولنے لگتا ہے یا کسی کام پر مکمل توجہ برقرار رکھنا مشکل محسوس کرتا ہے۔ سوچنے کی رفتار بھی کچھ سست ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر نیند پوری نہ ہو، ذہنی دباؤ زیادہ ہو اور دماغی سرگرمیاں کم ہوں تو یہ تبدیلیاں زیادہ واضح ہو جاتی ہیں۔ آج کل بہت سے لوگ مسلسل موبائل، ذہنی پریشانی اور بے ترتیب زندگی کی وجہ سے ذہنی تھکن کا شکار رہتے ہیں۔ اس لیے دماغ کو متحرک رکھنا بھی ضروری ہے۔ کتاب پڑھنا، نئی چیزیں سیکھنا، اچھی نیند لینا اور مثبت ماحول میں رہنا ذہنی صحت کے لیے بے حد فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ جلد میں بھی عمر کے اثرات آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جسم میں کولاجن کی مقدار آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہے، جس کی وجہ سے جلد کی تازگی اور نرمی متاثر ہونے لگتی ہے۔ جلد پہلے جیسی کھلی، نرم اور تر و تازہ محسوس نہیں ہوتی۔ بعض لوگوں میں جڑیاں جلد ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جبکہ بعض افراد کی جلد خشک محسوس ہونے لگتی ہے۔ اگر پانی کم پیا جائے، نیند پوری نہ ہو اور خوراک غیر متوازن ہو تو جلد پر عمر کے اثرات زیادہ نمایاں ہو سکتے ہیں۔ اچھی غذا، مناسب پانی اور صحت مند طرز زندگی جلد کو زیادہ دیر تک بہتر حالت میں رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ عمر کے ساتھ آنے والی یہ تبدیلیاں فطری ہیں۔ ہر انسان کے جسم میں وقت کے ساتھ کچھ نہ کچھ تبدیلی ضرور آتی ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ ان اثرات کو کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ اگر انسان وقت پر اپنی صحت پر توجہ دے، جسمانی سرگرمی جاری رکھے اور اپنی عادات بہتر بنا لے تو بڑھتی عمر کے باوجود بھی وہ خود کو کافی حد تک فٹ، متحرک اور توانا رکھ سکتا ہے۔ اس مقصد کے لیے سب سے اہم چیز باقاعدہ ورزش ہے۔ روزانہ واک کرنا جسم کے لیے بے حد مفید ہے۔ تیز قدموں سے چلنے سے دل مضبوط رہتا ہے، خون کی روانی بہتر ہوتی ہے اور جسمانی طاقت برقرار رہتی ہے۔ اسٹریچنگ کرنے سے جسم میں لچک قائم رہتی ہے اور اکڑاؤ کم ہوتا ہے۔ اسی طرح طاقت بڑھانے والی ورزشیں یعنی اسٹرینتھ ٹریننگ پٹھوں کو مضبوط بناتی ہے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ورزش صرف نوجوانوں کے لیے ضروری ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمر بڑھنے کے ساتھ ورزش کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے۔ خوراک بھی اس سارے عمل میں بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ اگر انسان متوازن غذا کھائے جس میں پروٹین، سبزیاں، پھل، دودھ، دالیں اور ضروری غذائیت شامل ہو تو جسم بہتر طریقے سے کام کرتا ہے۔ زیادہ چکنائی، بازاری کھانے اور میٹھے مشروبات جسم کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اسی طرح پانی کا مناسب استعمال بھی بے حد ضروری ہے، کیونکہ جسم کے بیشتر افعال درست طریقے سے انجام دینے کے لیے پانی بنیادی ضرورت ہے۔ جب جسم کو مناسب پانی ملتا ہے تو جسمانی نظام بہتر رہتا ہے اور تھکن کم محسوس ہوتی ہے۔ نیند بھی صحت کا ایک اہم حصہ ہے۔ اگر انسان پوری نیند نہ لے تو جسم کی مرمت کا عمل متاثر ہو سکتا ہے۔ تھکن، چڑچڑاپن، کمزوری اور ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ اچھی نیند نہ صرف دماغ بلکہ پورے جسم کو سکون پہنچاتی ہے۔ اس لیے رات کو وقت پر سونا اور مناسب آرام لینا بہت ضروری ہے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ جسم ایک اصول کے تحت کام کرتا ہے۔ اگر آپ جسم کو استعمال کرتے رہیں گے، اسے حرکت دیتے رہیں گے اور اس کی دیکھ بھال کریں گے تو یہ کافی عرصے تک بہتر طریقے سے کام کرتا رہے گا۔ لیکن
اگر انسان سستی اختیار کر لے، ورزش چھوڑ دے، خوراک خراب کر لے اور صحت پر توجہ نہ دے تو جسم آہستہ آہستہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمر کے ساتھ اپنی عادات کو بہتر بنانا اور صحت کو ترجیح دینا بے حد ضروری ہے۔ اگر انسان اپنی زندگی میں نظم و ضبط لے آئے، روزانہ کچھ وقت جسمانی سرگرمی کے لیے نکالے، مثبت سوچ اپنائے اور متوازن غذا استعمال کرے تو بڑھتی عمر بھی اس کی زندگی کی خوشیوں کو کم نہیں کر سکتی۔ بہت سے لوگ زیادہ عمر میں بھی خود کو فٹ، متحرک اور خوش رکھتے ہیں کیونکہ وہ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں۔ اس کے برعکس جو لوگ اپنی صحت کو نظر انداز کرتے ہیں وہ جلد جسمانی کمزوری، تھکن اور بیماریوں کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کی عمر 30 سال سے زیادہ ہو چکی ہے تو آج ہی سے اپنی صحت کو سنجیدگی سے لینا شروع کریں۔ روزانہ واک کریں، جسم کو حرکت دیں، اچھی غذا کھائیں، پانی زیادہ پئیں، نیند پوری کریں اور ذہنی سکون کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ یہی وہ عادتیں ہیں جو آپ کو لمبے عرصے تک صحت مند، طاقتور اور خوشحال رکھ سکتی ہیں۔ اپنی صحت کا خیال رکھنا دراصل اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے برابر ہے، اس لیے کبھی بھی اس معاملے میں غفلت نہ کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔